आदाब। हम अपने माजी को मुतादिद वसाइल के ज़रिए जानते हैं। समाजी उलूम में तारीख़ की तदरीस के दौरान ज़रूरत इस बात की है कि आप वसाइल के बारे में गुफ्तगू करें। बच्चों में माजी की अच्छी समझ पैदा करने में बुनियादी और सानवी वसाइल अहम किरदार अदा करते हैं, इसलिए हमें उन्हें मुतादिद वसाइल से वाकिफ़ कराना बेहद ज़रूरी है। हम कुछ वसाइल पेश कर रहे हैं जिनकी मदद से अपने माजी को समझा जा सकता है। पहला वसीला भारत छोड़ो तहरीक से मुताल्लिक़ एक तस्वीर है। इस तस्वीर से आपको पता चलेगा कि किस तरह से लोगों ने इसमें शिरकत की और इनकी क्या हिकमत अमली थी। यहाँ हम देखेंगे कि तस्वीर किस तरह से बच्चे को बज़ाते खुद उस तहरीक से जोड़ देती है। इसी तरह से एक दूसरी तस्वीर है जो आपको लीडरान और उनकी रहनुमाई से वाकिफ़ कराती है। इस तरह के तरीक़ाकार तहरीक के मुताले को मज़ीद दिलचस्प बनाते हैं। अब हम आपको दूसरी तस्वीर दिखाते हैं। ये तस्वीर डाक टिकटों का मजमुआ है। डाक टिकटों को जमा करना बच्चों का पसंदीदा मशग़ला होता है, इसीलिए जब आप उन्हें भारत छोड़ो तहरीक से मुताल्लिक़ डाक टिकट दिखाएंगे तो बच्चों की दिलचस्पी में यकीनन इजाफ़ा होगा। इसलिए आप तदरीसी आमोज़िशी अमल के दौरान बच्चों को टिकट दिखाकर उन्हें अपने घर पर इस तरह की सरगर्मियाँ करने के लिए भी कह सकते हैं। दूसरी तस्वीर एक ख़ास वक्त से मुताल्लिक़ अखबार का एक टुकड़ा है। दी स्टेटमेंट नामी अखबार का ये टुकड़ा आपको इस बात से रूशनास कराता है कि किस तरह के लोग जंग आज़ादी में हिस्सा ले रहे थे। आप एक कोलाज तैयार करके बच्चों को तहरीक के मुख्तलिफ तस्वुरात को समझा सकते हैं। ये एक मिसाल है जिसे आप दिखा सकते हैं। अब हम आपको एक दूसरी मिसाल देते हैं। बच्चे कार्टून को बेहद पसंद करते हैं और ये भारत छोड़ो तहरीक से मुताल्लिक़ एक कार्टून है। नेशनल आर्काइव्स में मौजूद द होम पॉलिटिकल टाइल्स जंग आज़ादी को समझने के लिए एक अहम वसीला है। ये दस्तावेज़ हमें बताते हैं कि हमारे रहनुमा लोगों की हौसला अफजाई के लिए क्या कहते थे। इसी तरह का एक पैगाम हम आपके लिए पढ़ने जा रहे हैं जो यकीनन आपका हौसला बढ़ाएगा। ये पैगाम मुतादिद ज़बानों में हो सकते हैं, मगर हम आपके लिए इसे उर्दू ज़बान में ही पेश कर रहे हैं। ये पैगाम महात्मा गांधी के उस पैगाम के टुकड़े हैं जिसको उन्होंने कौम के नाम किया था। नंबर 1, आप महसूस कीजिए कि आप आज़ाद हैं। नंबर 2, अदम तशद्दुद के तहत हर शख्स पूरी तरह से काम करने के लिए आज़ाद है। नंबर 3, हड़ताल और गैर मुतशद्दिद तरीक़ों के ज़रिए मुकम्मल ताअत्तुल। नंबर 4, सत्याग्रही सिर्फ मरने के लिए ही बाहर निकलते हैं। नंबर 5, जब कोई फ़र्द मौत चाहे या उसका सामना करने के लिए बाहर निकल पड़े तभी मुल्क बाकी रहेगा। नंबर 6, करो या मरो। भारत छोड़ो तहरीक के लिए ये बिल्कुल साफ और वाज़ेह दावती पैगाम था। आप इसे नेशनल आर्काइव्स की फ़ाइल में देख सकते हैं। फ़िलहाल ये डिजिटल शक्ल में दस्तयाब है, इसलिए आप अपने घर पर भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। दूसरा पैगाम वल्लभ भाई पटेल के उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा है जिसको उन्होंने कांग्रेस हाउस से 28 जुलाई को अहमदाबाद से बज़रिए प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था और 29 जुलाई 1942 को द हिंदू ने इसे शाये किया था। आपको मुतहर्रिक करने वाला उनका पैगाम कुछ यूँ था: लाकानूनियत हमेशा गुलामी के मुकाबले काबिल तरजीह होती है, क्योंकि लाकानूनियत से बाहर निकलने में आज़ादी की उम्मीद होती है। उन्होंने कहा कि साबिक़ा तहरीकें किसी न किसी वजह से महदूद थीं, लेकिन मौजूदा तहरीक ऐसी नहीं है। इसलिए मौजूदा तहरीक के लिए साबिक़ा तहरीकों से कहीं ज़्यादा लोगों की हिमायत भी दरकार है और लोग इसके लिए तैयार भी हैं।
تو آپ سیکھ سکتے ہیں کہ بھارت چھوڑو تحریک سے تعلق رکھنے والے ہمارے رہنماؤں نے کس قدر متاثر کن پیغام لوگوں کو دیے تھے۔ تفصیل جس کے بارے میں آپ جاننا چاہیں گے یہ ہے کہ ایک خفیہ ریڈیو شروع کیا گیا تھا۔ حالانکہ پولیس ان پر نظر رکھے ہوئے تھی، لیکن اس کے باوجود آزادی سے تعلق رکھنے والے کئی اہم رہنما اس خفیہ ریڈیو کے ذریعے عوام سے جڑے ہوئے تھے۔ یہ ریڈیو لوگوں کو ان تمام پوشیدہ سرگرمیوں سے آگاہ کرتی تھی جس کو آزادی پسند لیڈران خفیہ طور پر انجام دیتے تھے۔ یہ ایک بنیادی وسیلہ ہے۔ آپ تدریس کو مزید دلچسپ بنانے کے لیے دیگر دستیاب وسائل کا استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ اب ہم آپ سے ایک دلچسپ کہانی بیان کریں گے اور اس مواد کو پڑھیں گے جس کو گاندھی جی نے خواتین کے نام پیغام میں بیان کیا تھا۔ ان کا پیغام کچھ اس طرح تھا: ساز و سامان کو تباہ و برباد کرنا معیشت کے لحاظ سے صرف ایک کھیل ہے، لیکن اگر اسے غیر ملکی کپڑوں کو بائیکاٹ کرنے کے لیے تباہ کیا جائے تو یقیناً یہ عمل ملک و قوم کے لیے سود مند ثابت ہوگا۔ تو آپ اس کو جمع کرنا شروع کریں اور تاریخ کی تدریس کو دلچسپ بنانے اور اس میں آموزگار کو مشغول رکھنے کے لیے ان مسائل کو اچھی طرح بیان کریں اور ان کا تنقیدی جائزہ بھی پیش کریں۔ اب ہم آپ کو آثار قدیمہ سے متعلق ایک تصویر دکھائیں گے، کیونکہ ہمارے پاس بہت سی تاریخی واقعات ہیں۔ یہ وہ عمارتیں ہیں جو ہمیں تاریخ اور وقت کو سمجھنے میں کافی سہولت فراہم کراتی ہیں۔ یہ تاریخی عمارت بھارت چھوڑو تحریک میں حصہ لینے والی شخصیات کے ناموں کو دکھاتی ہے۔ اسی طرح کی دیگر تاریخی عمارتیں بھی موجود ہیں جو تاریخ کے مختلف عہد اور وقت کے بارے میں بھی لوگوں کو بتاتی ہیں۔ آپ ایسی عمارتوں کی زیارت کر سکتے ہیں، کیونکہ تاریخی عمارتیں ماضی کو سمجھنے کے لیے نہ صرف اہم بنیادی وسیلہ ہوتی ہیں۔ آپ ایسی عمارتوں کو دیکھ سکتے ہیں کیونکہ تاریخی عمارتیں ماضی کو سمجھنے کے لیے ایک بہت اہم بنیادی وسیلہ ہوتی ہیں۔ آپ میں سے بہت سے لوگ سکوں کا استعمال کرتے ہوں گے، اس کی بھی تاریخ بیان کرتے ہیں۔ اگر آپ آج کے اور ماضی کے سکوں کو دیکھیں گے تو آپ نہ صرف دھات کے کام کے بارے میں گفتگو کر سکیں گے بلکہ ان پر کنندہ الفاظ کے تعلق سے بھی بات کرنے کے اہل ہوں گے۔ یہ آپ کو تجارت و معیشت کے بارے میں بھی بنیادی واقفیت فراہم کریں گے اور بنیادی وسائل کے ساتھ یہ ماضی کی ایک جامع تصویر بھی پیش کریں گے۔ کچھ آپ نے دیکھا اور کچھ آپ کو جاننا ہے کہ آپ کیا پڑھنے اور کیا جاننے والے ہیں۔ یہ آپ کو اس دور، اس جگہ اور ان اداروں سے جوڑے گی۔ آئیے اب ہم آپ کو ایک ایسی چھوٹی سی تصویر دکھاتے ہیں جسے میں نے خود ایک چارٹ پر بنایا ہے۔ یہ ایک ثانوی وسیلہ ہے۔ تدریس کو مزید دلچسپ بنانے کے لیے آپ بھی ایسی ہی تصویر بنا سکتے ہیں۔ یہ ثانوی وسیلہ آپ کو ایک عورت کے بارے میں بتاتا ہے جو تحریک میں شریک ہوئی۔ تحریکیں بہت سی ہیں، مگر یہاں ہم آپ کے لیے بھارت چھوڑو تحریک کی کچھ جھلکیاں پیش کر رہے ہیں تاکہ آپ طلباء کو اسے دکھانے کے لیے خود کو تیار کر سکیں۔ یہ وہ تصویر ہے جو اسم سے اس تحریک میں شرکت کرنے والی خواتین کے ناموں کے بارے میں بتاتی ہے۔ آپ نے منٹینگری ہزاریکا کے ساتھ ساتھ بہت سے دیگر رہنماؤں اور ان خواتین رہنماؤں کے بارے میں بھی ضرور پڑھا ہوگا جنہوں نے اس وقت تحریک میں حصہ لیا۔ یہاں پر ان خواتین کے نام ہیں جن کا ذکر متعدد وسائل میں موجود ہے۔ انہیں ہم نے ثانوی وسائل سے لیا ہے۔ تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ ماضی کو سمجھنے کے لیے بنیادی اور ثانوی وسائل بہت اہم ہیں۔ یہ وہ نام ہیں جنہوں نے تاریخ کے صفحات پر اپنے نشان چھوڑے ہیں۔ آئیے اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم متن اور سیاق و سباق کو ملا دیتے ہیں تو موضوع کس قدر دلچسپ، تخیلی اور تخلیقی ہو جاتا ہے۔ ان کو ایک ساتھ ملا دینے سے نہ صرف آموزگار کے لیے ایک تجربہ ہوتا ہے بلکہ یہ تاریخ کی تدریس اور آموزش کا بھی ایک دلچسپ جزو بن جاتا ہے۔ شکریہ۔